چار کو سے لال کر کچھ الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله سامعين يا أعزائي الإسلام إن پاک خدا دے خالق سارے سجن کٹھے تھے ہندو والے پروگرام بڑھائے اللہ تعالیٰ مجھے بلائے تو بچائے تو رزق کے پر ختم اللہ تعالیٰ تو حکومت قدم قدم جتے ریت کے ساتھ جتنی دیر کہاں اللہ کے گھر سے گزاریں گے اور لادا گزرے نے دیکھے اللہ تعالیٰ کیا ماتا ہے جی تو حاجی اور حکیم کی بخش نوجوان پڑھ گئے جتنی انہوں نے کوشش کی تھی پڑھن کی حق ادا کی تھی اور جنہیں سکلے بک جابے وہ جتنی پڑھ گئے میں پڑھ کو پوچھتا ہوں کہ میں 57-58 سال تھی یہ سرکار کی نعت پڑھ جائیں پاس فیری تھے لوگوں 57-58 سال تھی کہ سرکار کی نعت پڑھ کے وجود دا ہر آگاہ تھک چکے پر اللہ کی قسم ہے روح نہیں نعت خان جتنی پڑھ گئے تو آپ کو کہیں نہیں آخیا ساتھ وے گا لو آخ چپے بیٹھے انہیں کو پتا ہے جو منجے نہیں انہیں تو کہیں نہیں منجا منگے نہیں کیوں انہیں پیٹ نال کر پر ایک دار نے جو دینا پہ سکھن دے جیسے وہ جرم دے گا وہ دینا پہ وہ دینا پہ سکھن دے تو نسے بھی کھیل کمن دے تو نہ مر دے کہیں کی چم دے تو نہ کر دے کہیں کی من دے تو وہ رحمت نہ پڑھنا آئے بس مائے کو بیتا تھا سارا فائدے مدن کا